میں دیکھتا ہوں یہاں سے آواز زیادہ آتی ہے، یہ بائیں طرف والے بھائی جیتیں گے آپ سے، مل کر کہہ دے ذرا، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی وسلم، پوچھے نہ مولا لایا ہے کیا دیا، لایا ہے کیا دیا، پوچھے نہ مولا لایا ہے کیا دیا، پوچھے نہ مولا لایا ہے کیا دیا، میں یہ کہوں گا محمد، میں یہ کہوں گا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، دولت جو چاہو محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی پوری کنجوسی کے باوجود میں اس کلام کا سب سے پیارا شعر سنا رہا ہوں، ایک مرتبہ ایڈوانس میں کہہ دیں سبحان اللہ، کنجوس آدمی بالکل نہ بولے جو سخی ہے میرے آقا کا دیوانہ، ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ، پھر دیکھیے گا شاعر کہتا ہے کہ روزے قیامت میزان کل پر، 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 دے گا سہارا نام محمد، دے گا سہارا نام محمد، پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں، پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں، ان سے ہے سیکھا نام محمد، ان سے ہے سیکھا نام محمد، آنکھوں تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم،